औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल पर शाहिद रिएक्शन। तो जो हमारे चैनल पे न्यू है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर भी कर दें करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। तो कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं कि आप ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का शुक्र, हम भी ठीक है। अल्लाह पाक आपको हमें हमेशा खुश रखे, बाद रखे, बुरी शोहरतों से बचाए, सुख सुकून वाली इज़्ज़तों वाली ज़िंदगी से नवाजे, आमीन सुम आमीन। तो जी, रजब के बारे में और ईमान के बारे में ये जो ताज़ा ताज़ा खबरें सामने आ रही हैं, कुछ लोग लगा रहे हैं, इनकी जो टिकटॉक पे लड़ाइयाँ चल रही हैं, तो वाकई मुझे भी दुख हो रहा, अफसोस हो रहा है कि बीवी को भी अगर वो मर्द होके नहीं ना इतना तन सका, तो ईमान को भी अपनी थोड़ी सी औकात में आना चाहिए कि आज फिर उसने चपेड़ मारी है ना मुंह के ऊपर, फिर कभी भी जो मर्द होता है ना उसको इतना होला मत ले। मैंने हमेशा से, बाकी इसकी बातों से जो हमें इख्तलाफ हैं, और ये बड़े हीरो बन के वापस लौटे हैं, वो छितरौल करवा के हीरो बनाए, और ये बाहर से आया छितरौल छितरौल करवा के, तो काफ़ी नरम गोशी हैं, लेकिन जो पाकिस्तान में लोगों के साथ ज़्यादतियाँ होती हैं ना, वो लोगों को नज़र नहीं आती। आप जाकर रोडों पे देखे, उस दिन मैंने बताया था ना कि हम लोग जा रहे थे, मेरी ऑडियंस को पता है कि ना किसी ने बाइक को आग लगाई हुई थी, गरीब बंदे ने ना। तो पाशा से पूछा कि क्या हुआ, एक्सीडेंट? उसने कहा नहीं, एक्सीडेंट ही नहीं हुआ, ये जो गरीब लोग हैं ना, जब इनके रोड पे मतलब कोई थोड़ी मिस्टेक्स हुई या पकड़ लिया, जब इनका आजकल जो चालान है ना उसका भी 2000 लेते हैं, हेलमेट नहीं उसका भी 2000, अगर आप वो सर्विस रोड पे भी आ गए, तकरीबन इन्होंने 2000 ही रख लिया और सीधे पर्चे करके अंदर डालते हैं ना। तो फिर ऐसा जब सीन होता है, वो बड़ी रिक्वेस्ट करते हैं, तो ये नहीं ना मानते, तो फिर उनका और कोई इख्तियार नहीं ना चलता, तो वो फिर अपनी बाइकों को ही आग लगा देते। तो मैंने कहा गलत करते हैं, वो गरीब बंदे हैं, जिस बंदे से 2000 देना मुश्किल हो जाता है, तो वो अगर बाइक जला लेगा तो वो कहाँ से लेगा? अब ज़रूरी तो नहीं है ना कि उसका कोई यूट्यूब चैनल होगा कि वो वहाँ अपनी एक वीडियो बना लेगा तो वायरल हो जाएगी तो वो अपनी बाइक ले लेगा। हर बंदे का तो चैनल नहीं है, गरीब लोग हैं, पता नहीं बेचारे मेहनत मजदूरियाँ करके किस तरह आते हैं, क्या करते हैं, क्या नहीं करते। लेकिन जी इनका देख लें आप, सोच हुए खा के बिल्ली हज को चली, कि वो देख लें, चाहे जो भी उसके साथ गलत हुआ, लेकिन गलत प्रमोट वो भी कर रहा था, और उस पर भी मैं बात करूँगी। ये वो जो सिस्ट्रोलॉजी के घर भागे हैं, रो रो के, पिट पिट के, ये हो गया हमारे साथ, वो हो गया, तो फिर आज जी पहुँचे हैं। अगर ज्यादती की हो ना तो बंदा इतनी जल्दी भूलता नहीं है, जितना अब ये पहुँच गया मियाँ बीवी उधर सिस्ट्रोलॉजी साहबा की बेटी देखने के लिए। तो ये पता नहीं बेशर्म से इन्फ्लुएंसर है हमारे, इनको ना इनका मुंह है ना इनका पता नहीं क्या है, कहते बंदा है, इनको क्या कहे कि कोई इनकी समझ नहीं आती, कब ये नाराज़ हो रहे हैं और कब ये क्या कर रहे हैं, क्या नहीं कर रहे हैं। बस ये व्यूज़ का चक्कर है, और ये एक दूसरे के पीछे इसलिए भाग रहे हैं, और फिर जब वक्त आता है ना तो ये एक दूसरे को छितर मारते हैं और उधर जाते हैं। आपने देखा नहीं है कि ये जब कोई इवेंट होता है तो किस तरह लोगों को बुला के परेशान करते हैं और जलील करते हैं। तो उधर फिर ना मतलब कि मुझे तो अफसोस हो रहा है ईमान पे, क्योंकि शुरू से लेके आज तक आपको पता है ईमान की हमने फेवर में वीडियोस बनाई, और इनकी अम्मी जान को भी गलत कहा कि जिस तरह लोग कह रहे हैं वो स्टार प्लस की जो सास बन के आई हैं, वो भी बहुत गलत कर रही हैं। बहन को भी हमेशा टारगेट किया जाता है, हम भी करते हैं कि उन्हें ऐसा नहीं करना चाहिए, नहीं मायके में घुसना चाहिए कितना। तो इसको भी थोड़ी लचक, थोड़ी नहीं बहुत ज़्यादा लचक रखनी चाहिए। अगर आपने हस्बैंड को लेना रखना है ना कि वो मेरी ज़िंदगी में रहे, तो फिर आप भूल जाएं कि उसकी माँ से या आप नंद से बैर डाल के, कहते हैं ना समंदरों में मगरमच्छों से, कहते हैं ना दुश्मनियाँ डाल के आप समंदरों में रह नहीं सकते। तो फिर बहुत किरदार होता है, बहुत बड़ा किरदार माँ का हर इंसान की ज़िंदगी में होता है, चाहे वो लड़की हो चाहे लड़का हो। तो उसकी माँ अच्छी है, बुरी है, भली है, जो भी उसने बहुत रिस्पेक्ट दी है। हालांकि मैं ज़ाती तौर पे इसकी हरकतें रजब भट्ट की मुझे ज़ीरो तक ना पसंद कोई नहीं है, क्योंकि ये लोगों को ख़राब कर रहे हैं। ये जो हमारे इन्फ्लुएंसर है ना, हमारे बच्चों की तबाही बुला रहे हैं। बल्कि ना हमारा थोड़ा काम हो रहा है ना, लकड़ी का बताया था ना, हमारी अलमारी टूटी थी, तो हमारे भाई साहब मिस्त्री हैं, वो शुरू से जवानी में इधर काम करते थे, अब तो बड़े बुजुर्ग हो गए हैं। 3-4 दिन से ना काम फैला पड़ा, तो उन्होंने कहा कि मुझे बुखार था, मैं पाशा को लड़ रही थी कि आपने 1000 रुपया पहले दे दिया। कहता मामा गरीब बंदा बेचारा बीमार है, और उनका ना जवान बेटा फौत हुआ था, टीचर था, इतनी उसने एकेडमी बनाई चलाई, तो एकदम तबीयत ख़राब हुई तो इंतकाल कर गया ना। तो कहता मम्मा पता नहीं वो बेचारा कितना परेशान अंकल हो गया, रहते भी रेंट पे हैं। तो इतनी मेहनत कर रहा था, तो मुझे पाशा ने बताया कि मामा जी अनकरीब इन्हीं लोगों की वैल्यूज़ होने वाली है। ये जो लोग थोड़ा थोड़ा पढ़ लिख के तो हो रहा है ना, अब ये सारा ख़त्म हो जाना है। अब और टेक्नोलॉजी आ रही है,
تو اس کا کوئی اب یہ کوئی 12 14 یا 10 پڑھ کے تو لوگ ہوتے تھے پہلے کوئی کام کر لیتے تھے، اب یہی ہنر ہی کام آئے گا، کوئی سینٹری کا کام کر رہا ہے یا کوئی بھی. تو میں کہہ رہی تھی کہ پھر ایسا ہی بندہ کرے، بندہ تھوڑا تھوڑا بچوں کو پڑھائے اور ان کو ہنر سکھائے، کم سے کم روزی روٹی کے تو ہو جائے نا. باہر جانا نا تو پھر تو میں کہتی ہوں یا تو بہت اچھی اسٹڈی ہو تو یا آپ کو ہنر آتا ہو. بالکل. تو وہی نا ڈرائیونگ تو لازمی آپ کو آتی ہے. بالکل. تو وہی نا، اب یہ ان لوگوں نے کہاں لگا دیا ہے بچوں کو. اب ہر بچے کے اگر ہاتھ میں کیمرہ یا تو وہ کیا ان جتنے کامیاب ہیں یا ان جتنا وہ اپنی ماؤں بہنوں کو ننگا کر سکتے ہیں، یا جو شادیوں پہ یا اس کی شادی پہ کنجر خانے لگائے گئے تھے، ہر انسان جو ہے مطلب کہ اس طرح کر سکتا ہے؟ نہیں کر سکتا. تو پھر وہی ہے نا کہ کوا چلا ہنس کی چال وہ اپنی بھی بھول گیا. تو اگر کوئی اس لائن پہ لگیں گے تو کامیاب نہ ہوئے تو ناکام رہ گئے نا. تو اگر کوئی پڑھتا ہے لکھتا ہے اور کچھ نہیں تو وہ اپنا کوئی چھوٹا موٹا اکیڈمی بنا لیتا ہے، کہیں ٹیچر لگ جاتا ہے، کہیں نہ کہیں تو کما سکتا ہے. ساتھ میں ایمان کو اتنا نہیں اسٹرانگ ہونا چاہیے، اپنے بھائی کو روکنا چاہیے، کیونکہ بھائی کی آگے شادی ہوگی نا تو پھر تمہارے لیے زیادہ مشکل ہو جائے گا. تو اس کو بھی میں کہہ رہی ہوں اپنی بیوی کتنی پیاری ہوگی اکڑ سے نا ہمیشہ ٹوٹتا ہی ہے انسان. بالکل. تو وہ بھی تھوڑا سا لچک لے اور اپنے بھائی کو روکے کہ میرے سسرال کا معاملہ ہے تو تم بھی تھوڑا سا نا ہاتھ ہولا رکھو. تو نہیں آپ یہ بھی بات کریں نا، پھر میچ لگاؤ ہی نا. اگلے نے پھر آج کیا اوقات دکھائی ہے. اس نے آج یہ کہا کہ ظاہری بات ہے وہ اپنے فرض تو ادا کر رہا ہے، اس کا بیٹا ہے. تو اس نے میسج کیا کہ اتنی چیزیں چاہیے، تو اس نے جتنی چیزیں کہی ہیں نا اس سے اس نے 2 چیزیں ایکسٹرا بھیجی ہیں. اور پھر وہ خود نہیں دینے گیا، حالانکہ رستے میں تھا وہ دے بھی سکتا تھا. اس نے دیکھا ہوگا نا ان کا سارے لوگوں کا اس دن بہیو، تو اس نے اس کا کام تھا آ جاتی ہسبینڈ کے ساتھ. بالکل. ادھر ہوا تو نہیں تھا نا کہ اس کو کھا جاتے ہسبینڈ کے سامنے یا انہوں نے مار دینا تھا. تو پھر اس نے اپنے جو اس کا تھا نا رکھا ہوا، اس نے اپنا ملازم رکھا ہوا ہے، اس نے کہا کہ باپ کا یہ کام ہے کہ گھر جا کے مجھے اتار کے تو اپنی یہ ساری چیزیں ایمان کے گھر میں اس کے نانوں کی طرف پہنچا دینی ہے. تو کیا عزت ہے بڑی کی ماما. پھر چیزوں کی ویلیو ہے نا، پھر اس کو تو کسی جگہ پہ اس نے نہیں نہ رکھا. پھر تو اپنی عزت نا بندہ خود بناتا ہے. عورت کا تو کسی دور میں بھی مرد کے ساتھ مقابلہ رہا ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے، جتنا دکھا لیا اتنا کافی. اگر اتنی چیز سے وہ ڈر گیا نا، مطلب وہ محبت کرتا ہے تو وہ پھر ایک دفعہ اپنی ماں بہن کو ایک سائڈ پہ رکھے آیا. تو پھر اس نے ویسے چلتا یہ سارے رشتے لے کے اس نے اب دیکھا میری سسٹر کہیں ناراض نہ ہو، تو پھر اس نے آج سارا بتایا کہ 3 مہینے میں اپنے ولوگ سے کٹ گیا تھا، اور جو میری بہن تھی اس نے میرا بھائی بن کے ساتھ دیا ہے. اس نے سسرال سے روز آ کے میری ولاگنگ کرتی تھی، اور جو میرے دوست تھے ان کو بھی ایکٹیو رکھا ہوا تھا کہ مجھے ان کا کلپ بنا کے بھیجو، مجھے اپنا کلپ بنا کے بھیجو. بس پری کی ماما جو عورت ہوتی ہے اس کو اپنے پیارے لگ رہے ہوتے ہیں، جو مرد ہوتا ہے نا اس کے اچھے ہوں برے ہیں جو بھی اس کو اپنے ہی پیارے لگ رہے ہوتے ہیں. تو بھی ہم تو ادھر حق والی بات کرتے ہیں کہ ایمان کو اگر اپنا گھر بسانا ہے نا تھوڑی لچک اپنی زندگی میں لانی پڑے گی. اگر ہم ایمان کو ہی سچا کہے جائیں گے تو ہماری تو بیٹیاں خود ایسے کام کریں گی کہ لو بھائی میاں کو جوتے کی نوک پہ رکھو. تو ابھی تو یہ تو کچھ بھی کرنے جوگی نہیں ہے، نہ کمانے جوگی ہے نہ کچھ بھی. تو ابھی تو کہتے ہیں جی ہم نے کمیاں دیکھی ہیں، باپ کے بغیر ہم نے زندگی گزاری. تو پھر وہ اتنی اکڑ تو نہیں ہوتی. وہ تو انسان کہیں نہ کہیں سوچتا ہے کہ بھی جو میں نے وقت گزارا کہ میرے بچے پہ نہ آئے، تو مجھے تو جیسے بھی ہیں تو مرد کے ساتھ کوئی مقابلہ نہیں ہوتا. آرام سے جائے، اپنے ہسبینڈ کی رسپیکٹ کرے. اب اس کی بھی عزت ہے تو وہ بار بار جائے اور یہ اگنور کرے اور آگے سے الٹے سیدھے سوالوں کے جواب دے. اتنا ہی ہوتا ہے عورت کا. بس جو اپنے میاں کو ریلائز تھوڑا سا کروا دیا، فیل ہو گیا اس کو کہ بیوی کی میری زندگی میں بہت اہمیت ہے اور بچے کی. اور لوگ آپ کو پتہ ہے نا اکیلی بیویوں کی نہ بھی سمجھے تو بچوں کے بارے میں پھر بندوں کے دل میں نرم گوشے آ جاتے ہیں کہ نہیں یہ تو ہماری اولاد ہے نا، اس کی کیا غلطی ہے. ایسی بات ہے نا. بالکل. تو بس مجھے تو بڑا ہی دکھ ہوا ہے دیکھ کے نا. اور دوسرا جو ان کی لڑائی چل رہی ہے، جہاں اس کا دل کرتا ہے وہ بیٹھ جاتا آگے. اس کو ان کی فیملی کے ساتھ لگانا ہی نہیں چاہیے میچ. اگر کوئی لگا بھی رہا ہے تو اس کو نہیں لگانا چاہیے. یہ اپنی بہن کا معاملہ ہے، میں جہاں تک سمجھتی ہوں. اب دوسروں کا مجھے نہیں پتا کہ جہاں پہ بہن کا معاملہ ہو پھر وہاں پہ تھوڑا سا ایک دفعہ اگنور کر دینا چاہیے. بالکل ایسی بات ہے بھائی. ہمارے میں تو کہتے ہیں نا جو بہن ہوئی ان کی بہت رسپیکٹ کی جاتی ہے، بلکہ کہتے ہیں کھلا مذاق بھی نہ کرے کہ اگلے بندے کو کہیں برا ہی نہ لگ جائے. تو اگر بہنوئی کو برا لگے گا تو سمجھے وہ سارا کچھ آپ کی بہن کے سامنے آئے گا. یہ بڑے پیارے نازک رشتے ہوتے ہیں، ان کی بڑی اہمیت سمجھنے کی ضرورت ہوتی ہے. دیکھا جائے
تو یہ کہتے ہیں نا لوہے سے بھی زیادہ مضبوط رشتے ہیں، اور اگر نہیں ہے تو یہ کچے دھاگے ہیں. ہمیں تو اتنا پتہ ہے. باقی جی اللہ تعالیٰ ہدایت دے سب کو، اور ایمان کو بھی تھوڑی سمجھداری سے کام لینا چاہیے، کیونکہ آگے اب یہ جوان وہ اکیلی لڑکی نہیں رہے گی. شادی کے بعد تو ویسے ہی وہ ویلیو نہیں رہ جاتی لڑکی کی نا، کہ اب جو کنوارے ہوتے ہیں بندہ ڈھونڈتا ہے رشتے، کہ اب یہ ہے کہ ایسا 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 ایسا. جب خدا نہ خواستہ رشتہ خراب ہوتا ہے اور پھر ساتھ میں بچہ ہو تو پھر تو اور ہی بندے کی زندگی تھوڑی اور طرح کی ہو جاتی ہے. ایسی بات ہے نا. بالکل، تو بالکل ایسی بات ہے. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت سارا دھیان رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ اللہ حافظ. حافظ.